زید بھائی آپ کی طرف میں آتا ہوں اور سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ یہ ہم نے اسٹوڈینٹس کے حوالے سے بہت ساری بات کی, یہ جو ٹیچر نام کی قوم ہے اس کی کیا ذمہ داری ہے؟ دیکھیے ایکچولی بات یہ ہے کہ ہم نے پیرنٹس کی بات کی, ہم نے سوسائٹی کی بات کی, لیکن یہ پورا سینیریو بہت بدل سکتا ہے اگر صرف ٹیچرز اپنے مقصد کو سمجھ لیں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی میں ایک حدیث صرف بتاؤں گا, سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو خیر کا راستہ بتاتا ہے اسے کرنے والے جتنا اجر ملے گا. تو جیسے ٹیچر اگر کوئی بھی اچھی چیز سکھا رہا ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو اور اسٹوڈنٹس وہ چیز سیکھ گئے اس ٹیچر سے, کل جا کے زندگی میں وہ اچھی چیز پر وہ اسٹوڈنٹس چلتے ہیں, لیکن وہ اجر کی ایک کاپی ٹیچر کو ملے گی. محنت کی اسٹوڈنٹ نے, لیکن جتنا وہ کمائے گا اتنا اس کے ٹیچر کے کھاتے میں جائے گا آٹومیٹکلی. مطلب جتنی سیلری اسے ملے گی اتنی سیلری آٹومیٹک ٹیچر کو ملے گی آخرت. اور کمال کی بات ہے کہ ہر سال ایک بچہ ایک سیلری کمائے گا اور ٹیچر اگر کلاس میں 100 بچے ہیں تو 100 سیلری, ہر سال کے جمع بھی سال کے جمع, ہر سال بچہ بدلتا رہے گا. اتنا اجر آپ کسی اور پروفیشن میں کمانے کی کوشش کریے. اور یہ پروفیشن کو لوگ کم سمجھتے ہیں, تو حقیقت بات یہ ہے کہ اگر اس میں ٹیچر اپنے اس مقصد کو سمجھ جائے اور علم کا ایک جذبہ وہ اسٹوڈنٹس میں پیدا کرے. سر میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ ہمارے ٹیچرز کو یہ بتائیں کہ اسلامیکلی ہمارے ٹیچرز کی ذمہ داری ہیں کیا. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, کلکم مسئول عن رعیتہ, تم سب کے سب کو اپنے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. اب پرنسپل صاحب نے تو نہیں پوچھا سپوز, یا جتنا پوچھ سکا اتنا پوچھا, ہو سکتا ہے ٹیچر نے جواب بھی دے دیا, لیکن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ماتحتوں کے بارے میں پوچھے گا. مطلب اس ٹیچر سے اپنے اسٹوڈنٹس کے تعلق سے پوچھے گا کہ تم نے ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا کیا, یہ ایک امانت تھی تمہارے پاس, یہ قوم کی امانت تھی جو تمہارے پاس لوگوں نے بھیجا تھا, اب تمہاری ذمہ داری تھی کہ تم سکھاؤ. اب ٹیچر کے لیے بہت ضروری ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ایک نیچرل لرنر بنائیں, موٹیویٹ کریں, اسٹوڈنٹس کو علم حاصل کرنے کی طرف انکریج کریں, نہ کہ صرف رٹا مارنے کی طرف لیکن سمجھنے کی طرف, کنسیپٹس انڈرسٹینڈ کرنے کی طرف. اور میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ٹیچر نے پازیٹیولی موٹیویٹ کر دیا اس اسٹوڈنٹ کو تو وہ اسٹوڈنٹ جا کر خود اچیو کرے گا چیزیں. اسٹوڈنٹس خود نیچرلی لرنرز ہوتے ہیں. اگر اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کر دیا جائے کہ جیسے میں تو جانتا ہوں کہ ایک پرٹیکولر ٹیچر کے بارے میں, اور ایسی بہت ساری مثالیں ہماری سوسائٹی میں جو کاپی بھی کی جا سکتی ہیں کہ کس طرح سے ٹیچر اسٹوڈنٹ کا بیسٹ فرینڈ بن سکتا ہے, کیسے اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہ بات کر کے اپنی طرف سے اگر ایک سویٹ بھی دیتا ہے کہ آج جو صحیح جواب دے گا میں اسے پین دینے والا ہوں یا اسے یہ سویٹ دینے والا, اور مینجمنٹ اگر اپنی طرف سے کوئی ایک سیکرٹ بجٹ ٹیچرز کو دے دیں کہ دیکھیے یہ انکریج کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس کو. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹیچرز کے ہاتھ میں چھڑی ہوتی ہے اور وہ چھڑی جتنی ڈی موٹیویٹنگ چیز کوئی نہیں ہوتی. اگر مار پیٹ کر کے سچ مچ موٹیویٹ ہو جائے گا وہ بچہ اور ایک نیچرل لرنر بن جائے گا, یہ ہماری تھنکنگ ہے, تو یہ تھنکنگ بالکل غلط ہے. میں نے ٹیچرز کے ساتھ کئی بار یہ سبجیکٹ ڈسکس کیا, میں نے کہا کہ دیکھیے مارے بغیر کیسے موٹیویٹ کر سکتے ہیں, کیسے آپ کے کلاس کے ڈسپلن کے پرابلمس کو سالو کر سکتے ہیں, کیسے موٹیویٹڈ لرنرز کریٹ کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس میں ایک نیچرل بات ہوتی ہے کہ وہ سیکھنا چاہتے ہیں, انلیس وہ جذبہ کہیں توڑ دیا جائے, کہیں پہ وہ جذبہ ڈائیورٹ ہو جائے, دوسری چیزوں میں چلے جائے, تو وہ نیچرل لرنر نہیں رہ پاتے. میں نے اپنے خود کے بچوں میں تو یہ کیا تھا کہ میں نے اپنے 3 بچوں کو ڈائریکٹلی اسکولنگ سسٹم سے ہی نکال دیا اور ہم نے 1st اسٹینڈرڈ سے 10th اسٹینڈرڈ تک ہوم اسکول کیا بچوں کو, میں نے اپنی وائف کو, کہ گھر ہی میں پڑھے اور گھر میں پڑھ کے ڈائریکٹ این آئی ایس سے ایگزام دیں. لیکن مقصد یہ تھا کہ اسکول کے اندر کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک پرٹیکولر سلیبس ہے, بس اتنا ہی پڑھنا ہے. اب علم کا جذبہ جب بڑھا دیا جائے تو بچہ اس سے زیادہ پڑھنا چاہتا ہے کئی بار, اور جب زیادہ پڑھنا چاہتا ہے تو سلیبس میں روک دیا جاتا ہے کہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں, تم اتنا ہی پڑھو گے اس کے آگے نہیں پڑھ سکتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ کوئی اگر زیادہ انٹیلیجنٹ ہے تو اسٹیگنیٹ کرے گا, یا کوئی ویک ہے تو اس کو بہت اسٹرگل کرنا پڑے گا. تو نیچرل سسٹم یہ ہے کہ بھائی سیکھو اپنی اسٹینڈرڈ نہیں, اس سے اور آگے تک سیکھنا ہے, سیکھو علم حاصل کرنے کے لیے, نالج کے لیے. پڑھو پڑھو پڑھو, لیکن وہ ایک ایکسپشن بات ہے. نارمل بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سسٹم ہے وہ سسٹم کے اندر بہت ساری اچھائیاں ہیں اور بہت سارے امپروومنٹ لایا جا سکتا ہے انشاءاللہ. اور ناظرین مبارکباد آپ کو اس خوبصورت اور دلچسپ گفتگو کا حصہ ہونے کے لیے. آپ سب لوگوں میں موجود ٹیچرز, اساتذہ, استادوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنی ذمہ داری ایک بچے کے بننے اور بگڑنے میں ماں باپ کی ہوتی ہے, تقریباً اتنی ہی ذمہ داری ایک استاد کی بھی ہوتی ہے. اللہ کے واسطے خیال رکھیے کہ وہ بچہ جو آپ کے گائیڈنس میں پڑھ رہا ہے, جو آپ کی ٹیچنگ میں پڑھ رہا ہے, اس کے آنے والے وقت کے ذمہ دار آپ ہیں. کل وہ اگر اچھا آدمی بنے گا تو آپ اپنی پیٹھ خود تھپتھپائیں گے, کل اگر وہ برا آدمی بنے گا تو آپ یقین کیجئے کہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے لوگ آپ کو برا کہیں گے.